और बिल्कुल बाकी हमारी के हवाले से है, तो कौन सी ऐसी बात है जो आयत में है जो अल्लाह के रसूल चाहते थे वो हो रही थी उस आयत से?
بات یہ ہے وہ بتائیں گے حضرت فلانی رحمۃ اللہ علیہ. تو پہلی بات تو میں اس کا حوالہ دے دوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی بھی ایسی خاتون نہیں تھی جس نے ہبا کیا ہو اور نبی نے ان سے نکاح کر لیا. ہاں دو تین خاتون کے نام آتے ہیں جنہوں نے ہبا تو کیا تھا, آفر کیا تھا, لیکن نبی نے ایسا نہیں کیا. ٹھیک ہے, اور اس کا حوالہ میں تفسیر سے دے دیتا ہوں. اوکے تھوڑا میں بڑا کر دیتا ہوں, ٹیکسٹ بہت سارا ہے, مجھے معلوم ہے تھوڑا ڈسٹرب ہو رہا ہوگا, لیکن میں اس کو تھوڑا یہ حدیث بھی ہے نا صلی اللہ علیہ وسلم کے اس میں نبی نے ہبا کیا اور نبی نے ایسا کر لیا. ٹھیک ہے, اب یہاں پہ دیکھیں, یہاں پہ ابن ابی حاتم ہے کہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم did not have any wife who offered herself to him. کوئی بھی ایسی عورت نہیں تھی جنہوں نے ان کو ایکسیپٹ کیا, آفر دینے والی تھی لیکن انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا. اور یہ ابن جریر طبری نے بھی یہ والی بات کوٹ کی ہے. اب بات آتی ہے کہ عائشہ کیا بات کر رہی ہے, کہ کون سی بات تھی, کون سی خواہش ہے جو اللہ تعالیٰ پوری کرتا تھا. اب وہ جواب دیں گے ابن حضرت اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ, اور میں یہاں پہ یہ لنک ہے میں اس پہ کر دیتا ہوں. تو پورا ابن حضرت اسقلانی اس حدیث میں سمجھاتے ہوئے کہتے ہیں کہ اصل میں ابن وہی بات کہتے ہیں جو ہم نے دکھائی کہ امام طبری نے اور جو ہے ابن ابی حاتم میں بھی ایک اور ابن عباس کا نقل ہے کہ نبی کے پاس کوئی بھی ایسی عورت نہیں تھی جس نے ہبا کیا اور نبی نے ایکسیپٹ کر لیا. پھر ابن حضرت فرماتے ہیں, یا میں بڑا کر دیتا ہوں, چھوٹا دیکھ رہا ہوگا, کہ اس حدیث کی سند صحیح ہے اور اس میں جو خواہش والی بات ہے جو مطلب وہ کیا ہے کہ اصل میں اللہ کے رسول یہ ہبا جو والا معاملہ تھا اس کو ایگری نہیں کر رہے تھے, ہے نا, مطلب اور تو آفر کر رہی تھی, لیکن اب اگر اللہ تعالیٰ کہتا جو ہبا کرے آپ اس نکاح کرو یہ تو کنڈیشن ہو جاتی نا, کرنا پڑتا نا نکاح. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کو نہیں ایگری کر رہے تھے, من میں نہیں چاہ رہے تھے کہ میں مزید ایگری کروں, مزید کوئی ایسی اور آفر ہو تو میں اس کو ایکسیپٹ کروں, یہ اندر تھا ان کے دل میں. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں وہی نازل کیا جسے آپ چاہیں تو جو ہبا کر رہی ہے تو ایکسیپٹ. ماشاءاللہ, ہاں تو اصل میں یہ والی بات تھی کہ نبی نکاح نہیں کرنا چاہ رہے تھے, یہ الٹا بتا رہے ہیں مسلم. نبی جو ہے نہیں چاہ رہے تھے تو اللہ تعالیٰ رائٹ دے دیا کہ اگر عورت ہبا کرے آپ کو, ٹھیک ہے, آپ بھی چاہتے ہو تو آپ نکاح کریں, یعنی جو آپ بھی چاہتے ہیں, اگر آپ نہیں چاہتے نہ کریں. تو یہ اللہ کے رسول دل میں چاہ رہے تھے کہ نہیں چاہیے, تو یہ رائٹ اللہ تعالیٰ کو دیتے ہیں. نظر ہی فرما رہے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ حدیث تو اللہ کے رسول کی اچھے اخلاق پہ دلالت کرتی ہے کہ وہ چاہ نہیں رہے تھے کہ مزید ہبا والا آفر ایگری کریں, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو آپشن کے ساتھ دیا کہ آپ چاہیں تو کریں چاہیں تو نہ کریں. ٹھیک ہے جی, تو یہ ہمارا پہلا جو سوال تھا اس کا جواب ہو گیا وہ. ٹھیک ہے جی, تو یہ ہمارا پہلا جو سوال تھا اس کا جواب ہو گیا وہ کیا تھا کہ قرآن نبی کی خواہش کے حساب سے پرسنل خواہش جو ہوتی ہے استواجی کے حوالے سے کہ اس کے حساب سے نازل ہوا ہے, بالکل نہیں ہوا, اور ہم نے اس کے حوالے دیے.